اور اللہ پاک کی رحمت میں ہوں گے۔ اسی کے ساتھ شروع کرتی ہوں، اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے۔ آج میں آپ کو جو ویٹ لاس کرنے کی ٹپ ہے اس میں ایک قہوہ بنانا آپ کو بتاؤں گی، قہوہ آپ نے کیسے بنانا ہے، وزن کم کریں صرف چند روز کے استعمال سے، اتنا وزن کم ہو جائے گا کہ آپ کی سوچ اور آپ حیران رہ جاؤ گے۔ ویٹ لاس سب سے برا جو جسم پہ جو اثرات مرتب ہوتے ہیں، اس سے بیماریاں بہت جلدی پھیل رہی ہیں، یہ چائنا کی پھیلائی ہوئی، کیونکہ چائنا میں لوگوں نے بہت زیادہ جیسے مرغیاں ہو گئیں اور اس طرح کا گوشت، دیکھیں ہمارے گھر میں ایک انسان موٹا ہو تو آٹومیٹک تمام انسان موٹے ہوتے چلے جاتے ہیں، کیونکہ یہ بیماری سانس سے پھیلتی ہے۔ آج میں آپ کو ایک بڑی بات بتا دوں کہ یہ بیماری سانسوں سے پھیلتی ہے، ہم نے تحقیق کی تو ہمیں محسوس ہوا کہ جب آپس میں سانس لیے جاتے ہیں تو یہ بیماری بادیان کی بیماری جو سی ہے سانس سے پھیلتی ہے۔ آج میں آپ کو ایک قہوہ بنانا بتاؤں گی، وہ آپ نے بنانا ہے، آپ نے شہد اس میں جتنی بھی اجزاء شامل ہوگی اس میں شہد ہوگا، لیمو ہوگا اور سونف ہوگی، آپ نے سونف کو ایک چمچ سے کسی بول میں ڈال کے اچھی طرح اس کا پانی نکالنا ہے، پکانا ہے اس کو، کم از کم 5 منٹ تک پکائیں، جب اچھا سا ہرے رنگ کا رنگ نکل آئے، سونف جب پکاتے ہیں تو اس کا ہرے رنگ کا گاڑھا سا رنگ نکلتا ہے، بس یہ آپ نے کرنا ہے۔ اس میں لیمو نچوڑیں اور شہد کا ایک چمچ ڈال کے یقین مانیں 2 سے 3 ٹائم اتنی مزیدار ڈرنک بنتی ہے، اتنا مزیدار قہوہ بنتا ہے، آپ نے بس یہ قہوہ استعمال کرنا ہے۔ الحمدللہ جتنی بھی آپ کی کمر موٹی ہو، پیٹ موٹا ہو، بھدا ہو، میں کہتی ہوں 10 دن کے اندر اندر، یہ ہم نے جب کسی کو ٹیسٹ کروایا تھا تو اس کا وزن 80 کلو تھا، جب اس نے 10 دن بس یہ قہوہ، اور پانی اس نے ٹھنڈا نہیں پیا تھا، پانی ٹھنڈا نہیں پیا تھا، 10 دن یہ قہوہ پیا تو یقین مانے کہ اس کا پتہ ہے کتنا وزن کم ہوا تھا، 10 دن میں 18 کلو اس کا وزن کم ہوا تھا۔ اور ٹائمنگ صبح نہار منہ 1 کپ، دوپہر کو کھانا کھانے کے بعد 1 کپ، اس کے بعد رات کو سونے سے پہلے 1 کپ بس پیا تھا، اور یقین مانے کہ بہت پیارا اس کا وزن کم ہوا تھا، اور یقین نہیں آتا تھا کہ اتنا پیارا اس کا ویٹ لاس ہوا ہے۔ جو ہمارے پاس خاتون آتی ہیں تو وہ کہتی ہیں کہ مجھے یہ اتنی پسند ہے کہ میں اب یہ نہ پیوں تو مجھ سے رہا نہیں جاتا، تو یقین مانے یہ بہت پیارا نسخہ ہے، ضرور استعمال کیجیے گا۔ اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ میں ہوں ڈاکٹر زارا، اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ تک پہنچ جائے، اور اس بیل آئیکن کو بھی آن کر لیں تاکہ جیسے ہی ویڈیو پوسٹ ہو تو آپ کو فوراً نوٹیفکیشن مل جائے، اور اس ویڈیو کو آپ شیئر کر سکتے ہیں، جو بھی آپ کا کوئی پریشان دوست ہے یا آپ کا کوئی فرینڈ ہے آپ اس کو بھی یہ ویڈیو پوسٹ کر سکتے ہو تاکہ اس کی مدد کی جا سکے۔ ایک انسان کی مدد کرنا ایسے ہے جیسے پوری دنیا کے انسانوں کی، پریشان حال لوگوں کی مدد کرنا۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ پائیں۔